خاص کبریا ہو، مل کے خاص کبریا ہو، مالک ہر ماں سوا ہو، مالک ہر ماں سوا ہو، اپنے عالم سے برا ہو، اپنے عالم سے برا ہو، مل کے خاص کبریا ہو، مالک ہر ماں سوا کنز مکتوم فرماتا میں چھپا ہوا خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ پہچانا جاؤں تو میں نے خلق بنائی، میرے آقا کی شان کنز مکتوم ازل میں، کنز مکتوم ازل میں، در مکنون خدا ہو، سب سے آخر ابتدا ہو انتہا ہو، سب سے اول سب سے آخر ابتدا ہو انتہا ہو، تھے وسیلے سب نبی تم، تھے وسیلے سب نبی اور تم سب سب وسیلے، سب وسیلے تھے وسیلے سب نبی تم، اصل مقصود خدا ہو، اصل مقصود خدا پاک کرنے کو وضو تھے، کرنے کو وضو تھے، پاک کرنے کو وضو تھے، اور تم نماز جا فضا، تم نماز جا فضا، سب بشارت کی اذان تھے، تم اذان کا مدعا ہو، سب بشارت کی اذان تھے، تم اذان کا مدعا ہو، سب تمہاری ہی خبر تھے، سب تمہاری ہی خبر تھے، سب تمہاری خبر تھے، تم مؤخر مبتدا ہو، تم مؤخر مبتدا ہو، تم مؤخر مبتدا ہو، قرب حق کی منزلیں تھے اور تم سفر کا منتہا ہو، تم سفر چرخ عیسیٰ، تور موسیٰ چرخ عیسیٰ، کیا مساوی دنا ہو، کیا مساوی دنا ہو، سب جہت کے دائرے میں، سب جہت کے دائرے میں، اور شش جہت سے تم ورا ہو،
مقام لا مقام سب مقام تم لا مقام تن ہے تم جان صفا تن ہے تم جان صفا سب تمہارے در کے راستے سب تمہارے در کے راستے سب تمہارے در کے راستے بس ایک تم راہ خدا سب کی ہے تم تک رسائی سب کی ہے تم تک رسائی اور بارگاہ تک تم رساؤ بارگاہ تک رساؤ وہ کلس روز کا چمکا وہ کلس روز وہ کلس روزے کا وہ چمکا سر جھکاؤ کج کلا سر جھکاؤ وہ درے دولت پہ آئے وہ درے دولت پہ آئے وہ درے دولت پہ آئے جھولیاں پھیلاؤ شاہ سمجھے نہیں دوڑائے ایسے ہی تو نہیں آئے نا جھولیاں کھول کے بے سمجھے نہیں دوڑائے ہمیں معلوم ہے دولت تیری عادت تیری عادت ہمیں معلوم ہے دولت تیری اِنَّا اَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ ہمیں معلوم ہے عادت تیری وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ وَأَمَّا السَّائِلَ فَلَا تَنْهَرْ ہمیں معلوم ہے دولت تیری اور عادت تیری جھولیاں پھیلاؤ شاہ جھولیاں پھیلاؤ شاہ مصطفیٰ مشکل سے ڈری کیوں رضا مشکل سے ڈریے جب نبی مشکل کشا ہو جب نبی مشکل کشا جب نبی مشکل کشا کیوں رضا مشکل سے ڈریے کیوں رضا مشکل سے ڈریے کیوں رضا مشکل سے ڈریے جب نبی مشکل کشا ہو جب نبی مشکل کشا ہو